آپ نیچے جائیں، کیونکہ مہمانوں کوئی تکلیف نہ ہو، آپ کے جذبات اور آپ کے پیار کا ہمیں احساس ہے اور آپ کی محبت بے حد ہم مشکور ہیں جنہوں نے ہمیں حاجی مامن خان لہڑی کا اور میر عبد الغفور لہڑی کا پور دکور استقبال کیا. بڑی مہربانی، آپ لوگ کا شکریہ. تھوڑا دوستوں کو درست کرتے ہیں نور محمد مینگل، حافظ نور محمد مینگل. حافظ نور محمد لہڑی سے ہم کرتے ہیں کہ وہ آئے قرآن پاک کی تلاوت کریں. حافظ نور محمد، حافظ نور محمد تمام سنگتا نظم و ضبط نہ مظاہرے کی اور ادب و احترام طولیر چونکہ تلاوت کلام پاک مرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان خوشبو سے تیرا باغ ہمیشہ مہک رہا ہے. میں بلانا چاہوں گا عبداللہ صاحب کہ وہ آئیں اپنے خیالات کا اظہار کریں. عبداللہ صاحب مشکور ہوں کہ وہ یہاں پہ آ کے ہمیں عزت دی. میں ان کا بے حد مشکور ہوں. میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بھائی 25 جولائی کو یہ نہ سمجھے کہ بھائی گرمی ہے یا احمد خان اور 260 پہ خالد خان نقشی کو کامیاب کریں. اور ابھی میں مولوی حافظ نور احمد لہڑی سے ریکویسٹ کرتا ہوں پہلے آ کے ایک دعا کر لے، اس کو پھر اس کے بعد حاجی کو تقریر دے. میر عبد الغفور لہڑی اور اپنا ووٹ وقتی وقتی پاس کروا. پی پی 12 کی آن ہیں آپ، پی پی 12 کی شان ہیں آپ، پی پی 12 کی آن ہیں آپ، پی پی 12 کی شان ہے باپ. حاجی محمد خان ہے آپ، حاجی محمد خان ہے آپ. ہر دل عزیز شخصیت اور میرے قائد حاجی محمد خان لیڈی صاحب سے میں گزارش کروں گا جو آیا اور اپنے خیالات
شاندار بیان کر آجی مانگ پور لڑی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب قبائلی امائدین موجزین و موتبرین علاقہ اور جڈیر سے آئے ہوئے میرے ورکر قبائلی امائدین نوجوان میڈیا کے نمائندے السلام علیکم میں آج یہاں پہ اتنے موجزین مہمان آئے ہوئے ہیں میں ان کو کوٹ رحمت اللہ لہڑی میں آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں یہاں پہ جو پرائمری اسکول مڈل اور ہائی اسکول بنائے گئے ہیں اس کے علاوہ مختلف جگہوں پہ جو روڈ پہ بنے ہیں کچھ جہاں پہ ارتھ ورک بھی ہوئے ہیں اور یہاں پہ جو پابندی الیکشن کمیشن کی طرف سے جب جیسے یہ بین ہٹ جائے گا انشاءاللہ تعالی اور آپ لوگوں کا جو یہ کام ادھورا رہا ہے یہ پائے تکمیل کو پہنچے گی اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہاں پہ ایک بات اور بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ 2019 اور 2018 کے پی ایچ ڈی پی میں جہاں پہ تقریباً آپ لوگوں کے جو روڈ کے میرے خیال تقریباً 12 کروڑ کے لاگت سے روڈ تعمیر ہوں گے جس میں ایک تقریباً یہاں پہ جو مینگل کوٹ سے ہے آپ کا یہ ٹرمنٹی تک یہ روڈ ان شاء اللہ تعالیٰ 25 تاریخ کے بعد اس کے جب جیسے بیل ہٹ جائے گا اس کے کسی میں بنیں گے اور یہ اپنے کام ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے بھی کام شروع ہو جائیں گے اس کے علاوہ آپ کے جو میر لطف لہری سی بھی اس کا بتا دیتا اچھا اس کے ساتھ ساتھ اور روڈوں کا بھی انشاءاللہ تعالی اللہ کی فضل سے آپ